السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک زندگی ہے, یہ افسانے نہیں ہیں. قالوا اساطیر الاولین, یہ کافروں کا منافقوں کا طرز عمل تھا کہ وہ قرآن سن کر, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سن کر, وہ نصیحت کی باتیں سن کر کہتے تھے یہ تو کس سے کہانی ہے, کون دیکھے گا, کیا ایسا دیکھا گیا. نعوذ باللہ من ذلک کل ممزق, یوں سامنے لا کر کافر میرے نبی کے پرانی قبروں کی ہڈیاں نکال کر یوں اپنے انگلیوں سے یوں اس کو ریزہ ریزہ کر کے کہتے تھے, اے نبی تم یہ نعوذ باللہ کہتے ہو کہ اللہ ان کو زندہ کرے گا, اللہ اس کو کیسے زندہ کرے گا. تو سورہ قیامہ 29 کے بارے میں اللہ فرمایا, ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تمہارے سامنے آ کر یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہڈیوں کو دوبارہ کیسے انسان بنا کر کھڑا کر کے مالک یوم الدین کے اندر ایک ایک چیز کا ان سے حساب لے گا. ان کو یہ بتاؤ کہ ہڈیاں تو بڑی دور کی بات ہے, بلا قادرین علی ان نسوی بنانا, میرے اللہ کی قدرت تو اتنی بڑی ہے کہ جو یہ فورمے کا فنگر پرنٹ بچہ ماں کے پیٹ سے لے کر پیدا ہوا تھا, پھر ہزاروں سال وہ قبر کے اندر رہ کر سارا فلاح ہو گیا, قیامت کے دن اللہ اس کے پورے کو وہی ڈیزائن دے گا جو دنیا میں ماں کے پیٹ سے لے کر پیدا ہوا. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا, ہم ایسے بنائیں گے, ایسے کریں گے, قدرتوں کی کوئی انتہا نہیں ہوگی. زندگی ایک دفعہ کی ہے, دنیا میں کوئی اپنی اولاد کو ناکام ہوتا نہیں دیکھنا چاہتا, دنیا میں کوئی اپنی اولاد کو تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا, دنیا میں کوئی اپنے بچوں کو ناکامی کے سامنے نہیں کرنا چاہتا. لیکن میرے اللہ نے سارا کچھ بتا دیا ہے, یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابی, وہ ماں جو سارا ساری رات ٹھنڈے پر لیٹے گی, گیا پر لیٹے گی, کل قیامت کے دن بچے کو دیکھ کر چھپ جائے گی, کہیں یہ نیکی نہ مجھ سے مانگ لے. وہ اولاد جو ماں باپ کا ایک دکھ ایک تکلیف دیکھ کر اپنا سارا کچھ ماں باپ پہ قربان کر دیتی ہے, یہ اولاد ماں باپ کو دیکھ کر چھپ جائے گی کہ کہیں یہ مجھ سے نیکی نہ مانگ لے. یہ زندگی کی حقیقتیں ہیں, یہ ہے ہماری زندگی جو آج ہم نے 2024 کی 15 تاریخ ہم گزار رہے ہیں. یہ ایک زندگی کا موقع ہے جو آج وقت گزر رہا ہے. اس زندگی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کائنات کی شہزادی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا, من بطع به عمل لم يسرع به نسب لا تزر وازرة وزر اخرى, کوئی کسی کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. من بطع به عمل لم يسرع به نسب, جس کے عمل نے اس کو پیچھے چھوڑ دیا, اس کا نسب بھی اس کو کبھی بھی اللہ کے ہاں پار نہیں کروا سکے گا. من بطع به عمل, جو عمل میں ناکام رہا, جو عمل میں سست رہا, اس کو کوئی نسبت اس کو اللہ کے حضور میں کامیابی نہیں دلوا سکتی. سیدہ کائنات سے بڑھ کر تو کوئی بیٹی نہیں. اور جس باپ جس اولاد کے لیے ماں باپ سارا کچھ کر جاتے, چور سے پوچھو, ڈاکو سے پوچھو, کرپشن کرنے والے سے پوچھو, کس کے لیے کر رہا ہے, اولاد کے لیے, اولاد خود تیرا کچھ نہیں کرے گی. لا تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی کسی کا بوجھ اٹھانے کے لیے ذرہ برابر کے لیے بھی تیار نہیں ہوگا. آج اس زندگی کی مہلت ایک مرتبہ کی مہلت ہے. اس مہلت کے اندر اپنے رب کے حضور میں اپنے آپ کو پیش کر کے اللہ کو راضی کر کے اس دنیا سے چلے جانا سب سے کامیاب ترین انسان کی علامت ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, کامیاب وہ نہیں ہے جس نے ڈگریاں لے لی, یہ تو ضرورتیں ہیں, مقصد ہمارا کچھ اور ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن کریم میں, کامیاب وہ ہے جس کی زندگی کا نامہ اعمال جب یوں کھلے گا تو اللہ فرمائے گا کہ یہ بچ گیا دوزخ سے اور چلا گیا جنت کے اندر. ہر ایک کی خواہش گاڑی اچھی, گھر اچھا, کاروبار اچھا, مرنے والے سے پوچھو گاڑی لا کے دیں آپ کو, مرنے والے سے پوچھو بہت بڑا بنگلہ تمہارے لیے تیار کیا ہے, بہت بڑا چلتا کاروبار تمہارے ہینڈ اوور کر رہے ہیں, وہ کہے گا مجھے ایک سانس لا کر دے دو جو زندگی کا پیغام بن جائے. اس کو کوئی اہمیت وقت اب نہیں گاڑیوں کی, کاروبار, اور ساری زندگی کھپائی تو اسی چکروں میں تھی, اب یہ کس چیز کا محتاج ہے؟ وہ ایک سانس مانگ رہا ہے. مجھے اور آپ کو اللہ نے اس محتاجی سے پہلے ایک نہیں کئی سانسیں عطا فرما دی. اس ایک مرتبہ کی نعمت کو بے دریغ استعمال ہم نہ کریں.
ایک ایک چیز کا، ایک ایک وقت کا، اتنی خوبصورت انسان کی زندگی ہے اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے طریقوں کے مطابق اپنی زندگی گزارے۔ کوئی کسی سے جھوٹ نہ بولے، نفرتیں کیسے آئیں گی، نفرتیں ہوں گی نہیں۔ کوئی کسی کو دھوکہ نہ دے، کسی کا نقصان کیسے ہوگا۔ کوئی کسی کی وعدہ خلافی نہ کرے، اس کی طبیعت کے اندر تیزی کیسے آئے گی۔ روڈوں پر چلتے ہیں، گاڑیاں ٹکراتی ہو، کیا پتا بےچارا کس پریشانی میں پھر رہا ہے۔ ایک تو چیز میں تو وہ مبتلا ہو گیا، یہ ساری بے راہ روی اور وہ اپنی من چاہی مرضی کی زندگی کے اثرات ہیں کہ ہر ایک آدمی کی پریشانیاں ایک دوسرے سے جدا ہیں۔ اور ان ساری چیزوں کا حل میرے نبی نے فرمایا کہ سارا کچھ الا وان الخير كله بحذافيره في الجنه، اچھی زندگی کے طلبگار تو اچھی زندگی تو یہ بڑی تھوڑی سی ہے، 25-30 سال تو تمہارے پڑھتے پڑھاتے بھاگتے بھگاتے گزر جاتے، پھر 20-25 سال جاب کر کے اور ذمہ داریاں آ گئی، بچے ہو گئے، پھنسے رہے ساری زندگیوں میں، تو تم نے اپنی ان ساری چیزوں سے کیا مزہ لیا؟ سنو، الا وان الخير كله بحذافيره في الجنه، وہ 25 سال پڑھائیوں والے بھی اللہ کے حکموں کے مطابق گزارو، وہ شادی کے بعد والے 25-30 سال بھی اللہ کے حکموں کے مطابق گزارو، تو ساری راحتوں کا سامان اللہ نے تمہارے لیے جنت میں اکٹھا کر کے رکھا ہے۔ علاوہ ان شر کلہ بحذافیرہ فی النار، اور دنیا کی تنگی تکلیف مصیبت پریشانی، کوئی مصیبت پریشانی نہیں، اللہ نے ساری دنیا کی آخرت کی آفتوں مصیبتوں پریشانیوں کو اکٹھا کر کے دوزخ میں ڈال دیا ہے۔ تو فمن زحزحہ عن النار، جو دوزخ سے بچ گیا جنت میں چلا گیا، تو حقیقی کامیاب یہ ہے جس نے اپنی ایک مرتبہ کی نعمت کو کامیاب طریقے سے استعمال کر لیا۔ لقمہ پہنچنا پہنچنا ہے، اسباب اختیار کرنے کرنے ہیں، اپنی زندگی کو غنیمت سمجھتے ہوئے حدیث طیبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حیاتک قبل موتک، پانچ چیزیں بیان فرمائی کہ غنیمت سمجھو، ان میں سے ایک چیز یہ بیان فرمائی، موت سے پہلے پہلے اپنی زندگی کو غنیمت سمجھو کہ اللہ نے تمہیں زندگی عطا کی ہوئی ہے۔ جاؤ قبرستانوں میں، پوچھو جا کے ان سے، سیدنا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ قبرستان میں گئے، ایک تو وہ لوگ تھے جن کی زندگی نہیں مرنے کے لیے زندگیاں تھیں، آج ہم جینے کے لیے زندگیاں گزارتے ہیں اور اپنا مرنا خراب کر بیٹھتے ہیں۔ سیدنا علی قبرستان میں گئے، کہا یا معشر القبور، ہے قبرستان والو، کوئی مجھے اپنی داستان سناؤ، اموالکم قسمت ازواجکم زوجت، اور تمہارے بچوں نے تمہاری جائیدادیں تقسیم کر دی، تم نے خون پسینے سے کمائی تھی، اور تمہارے بچے لے کے اڑا دیا انہوں نے سارا کچھ تمہارا، اموالکم قسمت، تمہارا مال بکھر گیا سارا جہان کے اندر، وہ زوجکم زوجت، اور تمہاری بیویوں نے دوسرے نکاح کر لیے، جو میں تمہیں دنیا کے اوپر ہی داستان سنا رہا ہوں، کچھ تم بھی مجھے سناؤ کہ تمہارے ساتھ آخرت میں کیا ہو رہا ہے۔ پھر سیدنا علی فرماتے ہیں اگر یہ سنا سکتے تو یہی کہتے کہ اپنی زندگی اللہ اور اس کے رسول کے طریقوں کے مطابق گزار کر چلے۔ مان لینا اچھی بات ہوتی ہے، اور پھر میری نہیں، کسی آپ پڑھے لکھے کی نہیں، اس کی مان لی ہے جو خالق کائنات اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کا محبوب ہے، جو اس کی مان گیا وہ کامیابی کے زینے دنیا میں بھی قبر میں بھی آخرت میں بھی چڑھتا چلا جائے گا۔ دو دن کوئی تکلیف میں نہیں گزار سکتا، دادا کو مرے ہوئے میرے کتنا عرصہ ہو گیا، 60 سال سے زیادہ، کہاں پر پڑے ہوئے ہیں؟ قبر کے اندر۔ کس نے راحت دینی ہے؟ خود اپنے عمل نے۔ کس نے تکلیف میں مبتلا خدا نخواستہ کرنا ہے؟ خود اپنے عمل نے۔ کس نے گناہوں میں مبتلا کرنا ہے؟ اپنی نگاہ نے، اپنے کان نے، اپنے ہاتھ نے، اپنے دل نے، اپنے دماغ نے۔ جب سارا کچھ میری ہی اپنی زندگی کا فیصلہ ہے، تو کتنا بیوقوف آدمی وہ ہے جو اپنے وجود کو مرنے کے بعد بھی تکلیف میں مبتلا کر لے۔ مشقت محنت تو کرنی پڑتی ہے، محنت مشقت تو کرنی پڑتی ہے، یا زمین کے اوپر نماز پڑھنے کی مشقت کر لیں، یا پھر خدا نخواستہ ہمیں زمین کے اندر جا کر، یوں حدیث طیبہ میں ہے، یوں ہڈیاں پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جائیں گی، اور یہ کوئی افسانہ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے اس زبان مبارک کی جو کائنات کی سب سے سچی زبان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں اور آپ اپنی اس ایک مرتبہ کی دی ہوئی نعمت کو ایک عمل بتاتا ہوں، دو منٹ کا، زندگی میں کر لیں، خدا کی قسم اٹھا کر ممبر رسول پر کہ بیٹھا ہوں، قسمیں نہیں اٹھاتا، لیکن مجھے اللہ اور اس کے رسول کی بات پر اتنا یقین ہے، دو منٹ کا عمل کر لیں، آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں اور یہ سمجھے کہ جی مفتی صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون،
اب جو باتیں ہم سنتے ہیں وہ میں دیکھوں کہ سارے کہہ رہے ہیں اچھا جی جنازہ کے تو میں تو کم چ پھنسے ہوا جی, جنازے کا ٹائم دس دینا اس سے ٹائم اتنے پہنچ جاؤں گا. اب کوئی مفتی صاحب نہیں کہہ رہا کہ میت کو غسل دے دیا ہے, کفن لے آئے ہو, وہ کہہ رہا میں کفن کے پیسے دے دیتا ہوں, میں کفن لا دیتا ہوں. وہ کفن آ گیا, جنازہ کب لے کے جانا ہے؟ پھر جنازہ رکھ نہیں آ گیا, یار جلدی جنازہ پڑھاؤ, کر سا جلدی کرو جی, دیکھتے ہیں نا سارا کچھ. ہمارے ساتھ بھی ہوگا, ہمیں کوئی ایک منٹ دنیا میں اوپر برداشت پھر نہیں کرے گا, کر سا جنازہ پڑھاؤ جی, تقریرا بعد اس کر لینا, کہتے ہیں نا ایسے. میرے ساتھ بھی ہوگا, یہ آنکھیں بند کر کے دو منٹ کی مشق کریں, کسی کی آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہیں, اللہ کے فضل سے آپ دوسروں کو سمجھائیں گے. اور یہ باتیں ان کے لیے, ان کنتم مؤمنین, جو سمرنا چاہتا ہو وہ یہ دو منٹ کا عمل کر کے دیکھ لے کہ اللہ اس کے کیسے اس کی زندگی میں ثمرات دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اس دی ہوئی زندگی کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.